वहाँ पे हमें किसी की बात सुनने का मौका मिलता, ना कोई हमारा बात सुनता, ना कोई समझाता है। हमें बस क्या अच्छा लगता है? दुनिया की चीज़ें। हम अपने बचपन के जो फ़ेज़ रहते हैं, उससे बाहर निकलते हैं। फिर जब हम उससे बाहर निकलते हैं, हम स्कूल कॉलेजेस में जाते हैं, स्कूल कॉलेज जॉइन करते हैं, तो फिर वहाँ हमें क्या अच्छा लगने लगता है? जब हम तरह-तरह की फ़ितनों में के बीच में आते हैं, तो हमें वही सारी चीज़ अच्छा लगने लगता है। अब इस सडन एज में अचानक से बचपने से जब हम टीनेज में आ रहे होते हैं, तो वहाँ पे हमें ज़्यादा लोग नहीं समझाते कि तुम नमाज़ पढ़ो, किताब पढ़ो, दीन सीखो, ये वो, या तुम्हारी अहमियत ये है, या अल्लाह ने तुम्हें इस काम के लिए भेजा, ये सारी चीज़ें नहीं सिखाते। क्यों? क्योंकि पहले तो माँ-बाप के लिए होता कि अभी तो मेरा बच्चा ही था, अभी मैंने इसको पाल-पोस कर बड़ा किया, शायद से उसको अभी दीन समझ में ना आए, ऐसा सोचते और नहीं सिखाते। और इसका जो रिज़ल्ट है वो क्या होता है कि बच्चे को, यानी कि जो बच्चा अभी टीनेज में आ चुका है, उसको क्या चीज़ें अच्छी लगने लगती है? बाहर के लोग, गैर महरम से ताल्लुक़ रखना, वो दोस्त जो उनको डिस्ट्रैक्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें उनको अच्छी लगने लगती है। तो इस टॉपिक पर बात करना बहुत ज़रूरी है। तो इंशाअल्लाह ताला हम इसको कवर करेंगे। और ये जो मैं कह रही हूँ, इसको आप नसीहत समझ सकते हैं। ये सिर्फ़ एक नसीहत नहीं होगी बल्कि आपकी हिफ़ाज़त के लिए भी होगी। आपकी हिफ़ाज़त, या आप टीनेज में नहीं हैं तो आपके जानने वाले, आपकी बहनें या जो भी हैं, उनके लिए। ठीक है? ये जो प्रॉब्लम है ना, एक प्रॉब्लम जो बहुत कॉमन हो गई। वैसे तो अभी देखा जाए तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसे हैं जिसके बारे में हमें बोलना चाहिए, समझाना चाहिए। इतनी कॉमन हो गई है कि अब वो गलती, वो गलत चीज़ हमें सही लगने लगी। इतना ज़्यादा जो गलत है वो इतना कॉमन होते जा रहा है कि कोई इस पे बात नहीं करता, या बात करते-करते लोग इतना इस पे इन्वॉल्व हो जा रहे हैं कि लोग बोलना ही छोड़ दिए और सही लगने लगा है। ठीक है? तो ख़ैर, आज जिस प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं वो है टीन एज में लड़कियों और लड़कों का अपने माँ-बाप से दूर हो जाना। अक्सर ऐसा होता है। वो अपने माँ-बाप से दूर हो जाते हैं और अपने इमोशंस जो है वो किसी गैर महरम के साथ शेयर करने लगते हैं, ठीक है? उन्हें उनके फ्रेंड्स या फिर कोई गैर महरम वो अच्छा लगने लगता है, वो उनसे अपना इमोशन शेयर करने लगते हैं। क्या होता है स्टार्टिंग में? पहले एक छोटी-सी बात होने लगती है कि हाँ, बस फ्रेंड है, फ्रेंड अच्छे लग रहे हैं। ये चलो गैर महरम नहीं भी ना, तो जो हमारे आपस के दोस्त ही रहते हैं ना, जो हमारे दोस्तों का ग्रुप रहता है, वो भी इस एज में बहुत बिगड़ जाता है। अब के टाइम में तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि सबके पास फ़ोन है, ठीक है? सबको फ़ोन मिल ही जाता है। ये तो माँ-बाप की भी गलती होती है यहाँ पे। मैं तो बच्चों के बारे में तो बोलूँगी ही, साथ-साथ में मैं उस माँ-बाप के बारे में भी बोलूँगी, और उनका भी जो हक है, जो उनको बताना समझाना चाहिए, वो भी इंशाअल्लाह ताला वक़्त के साथ में बोलने की कोशिश करूँगी। तो होता क्या है, फ्रेंड्स बनाते हैं, उससे बातें होती है, उसके साथ अपना इमोशन शेयर करने लगते हैं। उन्हें लगता है कि हमें जो हमारे फ्रेंड्स हैं या जो गैर महरम है, वही काम देगा, वही मेरी बातें सुन सकता है, माँ-बाप नहीं सुन सकता है। उसे बातें अच्छी लगने लगती है, उनके साथ वाइब मैच होने लगती है, और वो उन्हें वो सब अच्छा लगने लगता है, और वो इन सब में घुल-मिल करके अपने दीन को बहुत भूल जाते हैं। ठीक है? क्या होता है, धीरे-धीरे दिल उसके साथ अटैच हो जाता है। और सबसे पहले बात मैं बता दूँ कि इस्लाम हमें दिल की हिफ़ाज़त करना सिखाता है, ठीक है? क्यों? मैं बता रही हूँ। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं सूरह नूर में मोमिनीन को कह दो कि अपनी नज़रें नीचे रखें और अपनी पाक-दामनी की हिफ़ाज़त करें। अल्लाह ताला फरमाते हैं। अच्छा, इस आयत का मतलब सिर्फ़ ये नहीं है कि आप नज़रें झुका कर के रखो। बिल्कुल, हमने बेवज़ह किसी को ऐसे आजकल तो मैं क्या ही बोलूँ, हमने अपनी नज़रों की हिफ़ाज़त करनी है, चाहे वो लड़का हो या वो लड़की हो, ठीक है? नज़रें झुका कर के रखना है। और हाँ, इस आयत का मतलब ये तो है कि आप नज़र झुकाएँ, इसके साथ ये भी है कि दिल और जज़्बात की भी हिफ़ाज़त करें आप। आपका जो दिल है, आपका जो जज़्बात है, उसको भी आप कंट्रोल करें, उसकी भी आप हिफ़ाज़त करें। क्योंकि अक्सर जो गुनाह होता है ना, ख़ास करके जिस एज को आज मैंने हाइलाइट किया है, उस एज के बारे में, ये जो गुनाह होता है, ये एक नज़र और एक मैसेजेस से शुरू होता है।
دیکھو اب آپ بولیں گے، آپ میں سے کئیوں کے دماغ میں یہ آتا ہوگا، جو بڑے ہیں یا جو مجھے اس ایج میں جو بھی مجھے سن رہے ہیں، ان کے دماغ میں شاید سے یہ آتا ہوگا کہ لیکن پسند کی شادی تو جائز ہے، پسند کی شادی تو کرنا چاہیے، ہمیں تو بتایا گیا ہے، اسلام تو کہتا ہے۔ تو میری بہنوں یا یہاں جو بھی موجود ہے، ایک بات کا دھیان ہم نے یہ رکھنا ہے کہ آپ شادی کی ایج میں کب آتے ہیں؟ آپ 16 17 18 یا 19 ایئر تک بھی کوئی لڑکا لڑکی اتنا میچیور نہیں ہوتا ہے کہ وہ شادی کر لے ترنت سے، ٹھیک ہے نا؟ وہ امیچیور ہوتا ہے۔ اب اس ایج میں آپ بولیں گے کہ اگر میں نے کسی کو پسند کیا ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں، تو یہ نہیں ہو سکتا، یہ آپ کا بچپنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس ایج میں آپ کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ پسند نہیں ہے، وہ بس ایک اٹیچمنٹ ہے، وہ بس ایک ڈسٹریکشن ہے، وہ شیطان کا کھیل ہے، ٹھیک ہے؟ وہ یہ نہیں ہے کہ ہاں اب آپ کو 17 سال کی عمر میں کوئی پسند آ گیا، اب آپ اسے شادی کر لیں گے تو آپ زندگی بھر خوش رہیں گے، نو، ایسا نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کہا گیا آپ کو پسند کی شادی کا حکم دیا گیا ہے، کہا ہے کہ اپنے پسند سے شادی کرو، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ 16 17 18 سال کی عمر میں ہی پسند کر لو اور بولو ماں باپ بات نہیں مان رہے، اسلام نے تو کہا ہے کہ پسند کی شادی کرنا ہے، تو ماں باپ کیوں نہیں مان رہے؟ اور میں جہاں تک مجھے پتا ہے نا، اس ایج میں شادی کرنے کا کوئی سوچتا نہیں ہے، وہ صرف کیا کرتے ہیں، ٹائم پاس کرتے ہیں، وہ صرف کیا کرتے ہیں، ساتھ میں باتیں کرتے ہیں، ان کا دل لگتا ہے، اٹیچ ہوتا ہے، کیونکہ اس ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ وہ دین کو بھی اتنا زیادہ سیریس نہیں لیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کا دل بس اٹیچ ہوتا ہے اور وہ بس باتیں کرتے ہیں، شادی وادی کی کوئی انٹینشن نہیں ہوتی، اور جہاں یہ چیز ہو گیا مطلب وہ غلط ہے، وہ ڈسٹریکشن ہے، وہ آپ کو غلط راستے پر لے جائے گا، وہ آپ کو اپنے ماں باپ اور ہر چیز سے دور کرے گا۔ تو ہم نے دل کی حفاظت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے تم دل کی حفاظت کرو، نظر کی حفاظت کرو، ٹھیک ہے؟ اچھا میں ایک ایگزامپل دیتی ہوں، ایگزامپل کے طور پہ میں سمجھاتی ہوں جو شاید سے آپ لوگوں کو بیٹر سمجھ میں آئے۔ ایک سیکنڈ، ہاں تو چلے ایک لڑکی کا ایگزامپل دیتے ہیں۔ ایک لڑکی تھی جو اپنے فیملی سے سب کچھ شیئر کرتی تھی، ٹھیک ہے؟ ہوتا ہے ہمارے ساتھ، بچپن میں ہمارے ماں باپ بہت پیار کرتے، بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں، ہمیں ذرا سی چوٹ نہ آئے، ہمیں ذرا سی آنچ نہ آئے، وہ اپنی فیملی سے سب کچھ شیئر کرتی ہے، بچی جو بھی رہتی ہے اپنے ماں سے، اپنے باپ سے، خاص طور پہ اگر کوئی لڑکی ہے تو اپنے ماں سے، یا کوئی لڑکا ہے تو بھی اپنے ماں سے بہت زیادہ اٹیچڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اپنی فیملی سے سب کچھ شیئر کرتی ہے، پھر کیا ہوتا کہ اسے آن لائن یا آف لائن کالجز پہ یا کہیں بھی، آج کل تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، کسی سے بھی کانٹیکٹ کرنا بہت ایزی ہو گیا، تو کسی لڑکے سے بات کرنا شروع کر دیا، کوئی لڑکا ہے کسی لڑکی سے بات کرنا شروع کر دیا، زیادہ تر میں لڑکیوں کے بارے میں ہی بولوں گی، ٹھیک ہے؟ تو کوئی لڑکی ہے وہ لڑکے سے بات کرنا شروع کر دی، نارمل بات ہوگی، نارمل بات ہوگی، بالکل اچھا لگے گا، شیطان ہے بھائی، شیطان کوئی چیز کہہ رہا ہے تو اچھا لگے گا، آپ کو مزہ آئے گا اسٹارٹنگ میں، لیکن اس کا جو چوٹ ہے نا وہ بعد میں پتہ چلتا ہے، جو دماغ ہے ہمارا، دل ہے، وہ بعد میں کھلتا ہے کہ اوہ میں نے غلط کیا تھا۔ تو پہلے تو نارمل باتیں ہوگی، پھر کیا کرے گی وہ لڑکی کی اپنی پرابلم، اپنی فیلنگ، اپنے سیکریٹ، ساری چیزیں شیئر کرنا شروع کر دیں گی، اور اس سے کیا ہوگا، دھیرے دھیرے اس کا دل کہیں اور اٹیچڈ ہو جائے گا، جو کوئی کام کا نہیں۔ میں نے ابھی ابھی سمجھایا کہ اس ٹین ایج میں جو ہو رہا ہے وہ کوئی کام کا نہیں، کیونکہ آپ ابھی شادی نہیں کر سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ آپ ابھی کسی سے نکاح نہیں کر سکتے ہو، تو دل اٹیچ ہو گیا آپ کا، اور اس سے کیا ہوا آپ کو آپ کے ماں باپ کی باتیں بری لگنے لگی، باپ کی نصیحت آپ کو اسٹرکٹ لگنے لگی، ماں کی باتیں آپ کو بری لگنے لگی، ٹاکسک لگنے لگی۔ آج کل تو ذرا سا کوئی کچھ بولے سب کو لگتا ہے یہ کتنی ٹاکسک ہے، میرے ماں باپ ٹاکسک ہے، میرے ماں باپ مجھے نہیں سمجھ رہے، میرے ماں باپ یہ نہیں سمجھتے، وہ نہیں سمجھتے، یا کہتے کہ اس جنریشن کے نہیں ہے تو انہیں کیا پتا۔ نو، اٹس رانگ، انہیں پتا ہے، انہوں نے آپ کو بچپن سے پالا پوسا بڑا کیا، انہیں پتا ہے۔ اب میں سے شاید اگر کوئی لڑکی مجھے یہ سن رہی ہوگی، کوئی لڑکے سن رہے ہوں گے، انہیں لگ رہا ہوگا کہ بس اسی کے سپورٹ میں کہہ رہی ہے، ماں باپ بھی تو غلطی کرتے ہیں، تو اف کورس ماں باپ غلطی کرتے ہیں، ان کی غلطیوں کو بھی میں بتاؤں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو ایک طرف اس لڑکے سے ساری باتیں شیئر کی جا رہی ہیں، دوسری طرف ماں باپ سے دوری بن رہی ہے، پھر کیا ہو رہا ہے، ادھر سے تو رشتہ ختم ہوگا، بالکل ہوگا، میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ آپ کہیں گے کہ نہیں ہوتا ہوگا ریلیشن شپ یہ وہ، بٹ نو، ہوتا ہے،
شیطان کی جو چال ہوتی ہے نا بہت لمبے ٹائم تک آپ کو خوش نہیں رکھ سکتی ہے. وہاں سے آپ کے رشتہ ختم ہوگا ہی ہوگا. وہ بھی آپ کہیں گے 15 16 17 18 سال کی عمر میں ہوگا، بالکل ختم ہوگا. اور وہاں پہ آپ کا دل ٹوٹے گا، آپ کا ایمان ویک ہوگا. سب سے بڑی چیز آپ کا ایمان ویک ہوگا. ٹھیک ہے. اور وہاں آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ آپ کے ماں باپ کتنے زیادہ قیمتی ہیں. اس لیے اسلام پہلے ہی کہتا ہے کہ دل کو اس جگہ مت لگاؤ جہاں اللہ نے اجازت نہیں دی ہے. بے شک اللہ نے اجازت نہیں دی ہے اس چیز کی. ٹھیک ہے. جو ہم یا ہمارے سے چھوٹے بھائی بہن یا ہمارے بچے جو ہیں وہ کر رہے ہیں نا اس ایج میں، اس چیز کی اللہ نے اجازت نہیں دی ہے. ٹھیک ہے. اور جس چیز کی اللہ نے اجازت نہیں دی تو اس چیز میں آپ کو خوشی ہرگز نہیں مل سکتی ہے. اب ایک حدیث میں آپ لوگوں کو سنانا چاہتی ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اس لیے دیکھو کہ تم کسے دوست بنا رہے ہو. اس کا مطلب یہ ہے نا کہ جس سے آپ اپنی باتیں شیئر کرتے ہو وہ آپ کی زندگی پر اثر ڈالتا ہے، بہت اثر ڈالتا ہے. اور یہ چیز میں آپ کو مطلب اپنی چیز میں کیا بولوں، پرسنل لائف سے اگر میں ریلیٹ کروں تو یہ چیز میں نے دیکھا ہے. میں جب اپنے ٹین ایج میں تھی میرے دوست بالکل عجیب عجیب سے تھے. لائک کوئی دیندار بالکل نہیں تھا، کوئی دیندار نہیں تھا، اور میں انہی کی طرف تھی. وہ جیسا کہتے وہ الٹی سیدھی باتیں کرتے، میں بھی ان کی الٹی سیدھی باتوں پر انٹرسٹ رکھتی تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد اب جو مجھے دوست ملے ہیں الحمدللہ وہ دین کی باتیں کرتے، مجھے سمجھاتے، مجھ سے کوئی غلطیاں ہوتی تو سمجھاتے. تو دیکھو اللہ یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا ہے کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. آپ جیسے دوستوں کو بنائیں گے، آپ کے دوست جیسے رہیں گے، آپ انہی کی طرح رہیں گے. آپ اگر نا آپ کے 5 فرینڈ سرکل ہے، ٹھیک ہے، آپ 5 لوگوں کا فرینڈ سرکل ہے، 4 لوگ بہت بگڑے ہوئے، ایک بندہ صحیح نہیں، ایک بندہ صحیح ہے. تو اگر وہ ایک بندہ ان 4 لوگوں کے ساتھ رہ رہا ہے تو وہ بھی کہیں نہ کہیں اثردار ہوگا. وہ بھی وہاں پہ جا کر کے اس پر ان 4 لوگوں کی باتیں صحیح لگنے لگے گی. یہ ہوتا ہی ہے. آپ چاہے لاکھ سوچو گے نا کہ نہیں مجھ پہ اثر نہیں کرے گا، نہیں کرے گا، اٹس امپاسبل. آپ دوستوں کے ساتھ رہ رہے ہو. خاص کر جس ایج کی میں بات کر رہی ہوں وہاں بچے کیا ہوتا ہے، بورڈ وغیرہ کا ٹائم ہوتا ہے، 10th 12th بورڈ چلتا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ صبح سے شام کالجز یا اسکول میں رہتے، پھر اپنے ٹیوشن پہ چلے جاتے، پھر ٹیوشن پہ چلے جاتے، سیدھا شام میں گھر آئیں گے. کیونکہ میں اس چیز سے گزری ہوں. میں کوئی مدرسے پہ پڑھنے والی لڑکی نہیں، میں نے بھی پڑھا ہے اسکولز میں ہی پڑھا ہے. تو مجھے پتا ہے کہ شام میں گھر آتے پورا ٹائم یعنی کہ آپ کا زیادہ سے زیادہ ٹائم آپ کے فرینڈس کے ساتھ جاتا ہے. اب وہ فرینڈس آپ کو جیسے جیسے چیزیں بتائیں گے وہ آپ کے دماغ پر اثر کرتے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور وہیں پہ آپ کے اور آپ کے پیرنٹس کا اختلاف شروع ہو جائے گا. آپ کو اپنے پیرنٹس کی باتیں بورنگ لگنے لگے گی. ٹھیک ہے. اور آپ کو وہی ساری چیزیں، ان کی جو چیزیں وہ ڈسٹریکٹ کرنے لگے گی. آپ ان کی طرف زیادہ دھیان دینے لگیں گے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آپ کو سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے کہ اپنے دوست، اپنا جو فرینڈ سرکل ہے اس کو آپ صحیح کریں. آف لائن آپ کو نہیں مل رہا، آپ آن لائن فرینڈس بنا لو نا. آن لائن اتنے موجود ہیں. آن لائن جیسے آپ آن لائن غیر محرم سے دوستی کر رہے ہو، آپ آن لائن کوئی اچھی فیمیل فرینڈ سے بھی فرینڈ شپ کر لو. ٹھیک ہے. آپ ان سے باتیں کرو، دین سیکھو. دین کی باتیں نہیں کر رہے ہو، ایٹ لیسٹ اچھی اچھی باتیں کرو. پھر دیکھنا آپ کا دماغ ان کی طرف ہوگا کہ اچھا ایسا ہے دین، یا ایسا میری فیمیل فرینڈ کر رہی ہیں، وہ اس قدر پردہ کر رہی ہیں، وہ ایسے کر رہی. یا میں یہ چیز اگر کوئی لڑکے بھی یہاں ظاہر سی باتیں موجود ہوں گے تو ان کو بھی میں یہی کہوں گی کہ لڑکوں میں تو اور برا حال ہے، بہت برا حال ہے. خاص کر ٹین ایج میں تو بہت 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 حد تک وہ غلط کر چکے ہوتے ہیں. تو اس ایج میں اگر آپ اللہ کی طرف رجوع کر لو گے تو آپ کا ہمیشہ کے لیے فائدہ ہوگا، ہمیشہ کے لیے. ٹھیک ہے. آپ اچھے دوست بناؤ. آپ کو آف لائن نہیں مل رہا ہے، آپ اکیلے رہو اور آن لائن فرینڈس کے ساتھ ہی خوش رہو. یا اپنے ماں باپ، اپنی بہنوں کے ساتھ خوش رہو، بہن بھائی جو بھی موجود ہیں آپ کے پاس ان کے ساتھ خوش رہو. ان سے صحیح باتیں کرو، ان سے طریقے سے رہو. یا اپنی ماں کو دوست بناؤ، اپنے باپ کو دوست بناؤ. ٹھیک ہے. خیر اگر کوئی شخص آپ کو اللہ رب العزت سے دور کر رہا ہے، آپ مطلب اس شخص کا ایسا ہے کہ دین سے کوئی 0%،
کوئی دین سے مطلب ہی نہیں ہے، تو وہ شخص آپ کے لیے اچھا ہو ہی نہیں سکتا، بالکل نہیں ہو سکتا۔ جو آپ کو اللہ سے دور کرے وہ آپ کے لیے کسی قسم سے اچھا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ چاہے وہ کتنا بھی ہینڈسم لگ رہا ہے یا کوئی لڑکی ہے تو وہ کتنی بھی پیاری لگ رہی ہے، وہ کتنی خوبصورت ہے یا کتنی بھی رچ ہے، یا کوئی لڑکا ہے وہ کتنا بھی رچ ہے، کتنا بھی ہینڈسم ہے، ڈزنٹ میٹر، وہ آپ کو اللہ سے دور کر رہا ہے نا، تو پھر وہیں پہ بات ختم ہو گئی، ٹھیک ہے؟ جو اللہ سے دور کرے وہ سب کچھ غلط، چاہے وہ آپ کے فرینڈس ہو، چاہے وہ آپ کا کوئی بھی ہو، اچھا چاہے وہ آپ کے ماں باپ بھی ہو تو بھی آپ کو یہاں پہ سمجھنا ہے۔ اب میں نے ان لوگوں کی بات کر دی، اب میں ماں باپ پہ آؤں گی۔ اگر آپ کے ماں باپ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ تم پردہ نہیں کرو، بہت ہے، میرے فرینڈس میں بھی ایسے ہیں، مجھے میرے کافی سارے فرینڈس آئی ڈونٹ نو کیسے بن گئے ہیں، تو کیا ہوتا ہے نا کہ وہ کہتی کہ میری ممی جو ہے مجھے پردہ نہیں کرنے دیتی، وہ کہتی ہیں کہ 16 17 یا 18 سال کی عمر میں تم کیا ہی پردہ کرو گی، تھوڑی بڑی ہو جانا یا میرڈ ہو جانا تب پردہ کرنا۔ تو یہاں پہ ماں باپ بھی غلط ہے، وہ ماں جو اپنے بچے کو پردہ نہیں کرنے دے رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی وہاں پہ غلط ہے، ٹھیک ہے؟ یا پھر ایسا کہ آپ دین سیکھ رہی ہیں، ٹھیک ہے، آپ اچھے دوست آپ کو مل گئے، اب آپ دین سیکھ رہی ہیں، اب آپ کے ماں باپ کا جو آج کل تو بہت فرقہ یا یہ سب کچھ چلتا ہے، اب آپ کے ماں باپ کہہ رہے نہیں وہ سکھا رہی ہے اس کی باتوں پہ مت جاؤ، یہاں سے مت سیکھو، وہ مت سیکھو، تو وہاں پہ ماں باپ بھی غلط ہے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ جو چیز آپ کو اللہ سے دور کرے، جو چیز اللہ کی باتوں کے خلاف ہو، تو وہ وہاں پہ چاہے آپ کے وہ ماں باپ ہو، چاہے وہ آپ کے فرینڈس ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ وہاں پہ غلط ہے، آپ کو ان کی باتیں نہیں سننی۔ سب سے فرسٹ پریورٹی آپ نے دین کو دینا ہے، اللہ کو دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی ممی کہہ رہی ہے، آپ کی ماں کہہ رہی ہے آپ حجاب نہ کرو، نقاب نہ کرو، تو وہاں پہ آپ ان کو سمجھاؤ، بولو نہیں یہ غلط ہے، ٹھیک ہے؟ وہاں پہ آپ سمجھا سکتے ہو، یہ نہیں کہ صرف ماں باپ کا رائٹس ہے، آپ کا بھی ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ فضول کی باتوں پہ لڑنے جھگڑنے لگو، ایسا میں ہرگز نہیں کری، میں بس آپ لوگوں کو سمجھا رہی ہوں۔ ایک سیکنڈ۔ ہوں تو آج کل ہمارا یہی تو پرابلم ہے، لوگ کسی غیر کو اپنی لائف کا ہیرو بنا لیتے ہیں اور اپنی ماں باپ کی ویلیو کو بھول جاتے ہیں۔ وہ کالج جا رہے، اسکول جا رہے، یہ نہیں سوچ رہے کہ کالج اسکول کون بھیج رہا ہے۔ ایک ماں جو گھر پہ بیٹھی ہے، اس کا لڑکا کالج جا رہا ہے، اور اس ماں کیا سوچ رہی ہے کہ میرا بیٹا بھی کالج میں پڑھ رہا ہے یا میری بیٹی کالج میں پڑھ رہی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے جا کر کے وہ میرا نام روشن کرے گی۔ اور وہاں جا کر کے کالج میں کیا ہو رہا ہے؟ غلط حرکتیں ہو رہی ہیں، جو نہیں ہونا چاہیے وہ ہو رہا ہے۔ تو سوچو یہ کام نہیں دے گا۔ سوچو جب آپ بیمار ہوتے ہو تو کون رات بھر جاگتا ہے؟ ظاہر سی بات ہے ماں باپ۔ آپ کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے تو کون محنت کرتا ہے، کون لا کے دیتا ہے؟ آپ کی ساری جو نیڈس ہے، آپ کے جو پسند کے کپڑے، آپ جو جو چاہتے ہیں وہ سارے آپ کے ماں باپ آپ کو لا کر کے دیتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ان کو اگنور کر دیتے ہیں، ان کی ان ساری چیزوں کو، ان کی محنتوں کو جو بچپن سے وہ ہم پر کرتے آ رہے ہیں اور آگے بھی کریں گے، ہم ان ساری چیزوں کو اگنور کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ آپ سب نے یہ حدیث بچپن سے سنا ہوگا کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ سنتے ہیں بچپن سے سنتے ہیں، پھر جب ہم اس ٹین ایج میں آتے ہیں تو پھر ہم اس چیز کو بھول جاتے ہیں کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، اور ہم اسی ماں کی، اسی باپ کی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، اسی کو اگنور کرنے لگتے ہیں۔ تو سوچو یہ ہمارا کتنا بڑا نقصان ہے، کتنا بڑا نقصان ہے۔ خیر اچھا، میری یہ ساری باتیں شاید سے آپ لوگوں کو لگتا ہوگا صرف لڑکیوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ لڑکوں کو زیادہ سمجھنا چاہیے، کہ لڑکوں کو سمجھنا چاہیے کہ وہ کسی لڑکی کے ایموشنز کے ساتھ کھیلے نا، ان کے ایموشنز کے ساتھ کھیلنا بہت بڑا ظلم ہے۔ جو بھی لڑکا ہو کسی لڑکی کے ساتھ صرف ٹائم پاس کرتا ہے، کیونکہ اس ایج میں صرف ٹائم پاس ہی ہوتا ہے، شادی وادی کا کوئی انٹینشن ہوتا نہیں ہے، اور ٹائم پاس کرتا ہے، ایموشنل بناتا ہے، تو وہ اللہ کے نزدیک جرم کر رہا ہے اس پر، ٹھیک ہے نا؟ وہ ایک قسم کا جرم کر رہا ہے، وہ اس کو اس کے ماں باپ سے دور کر رہا ہے، وہ اس کو ڈسٹریکٹ کر رہا ہے، وہ اس کو یوز کر رہا ہے، ٹائم پاس کر رہا ہے۔ تو یہ لڑکوں کے لیے تو میں کیا ہی بولوں، میں بہت بہت غلط ہے، ظلم ہے اس پر۔ چلے
तो आई होप मेरी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी, और जो भी यहाँ बड़े हैं, मेरी ये दरख्वास्त रहेगी कि आप अपने बच्चों या अपने बहनों को इन सारी चीज़ों को बताएँ, क्योंकि जनरली कोई नहीं बोलता है, ठीक है? सब बस डाँट देते हैं। अगर कोई बच्चा इस एज में गलती करता है तो हम उसे डाँटते हैं, लेकिन आपने डाँटना नहीं है, उसे प्यार से समझाना है। तो आप सबसे लास्ट में मैं यही बोलना चाहूँगी कि आप अपनी लाइफ़ को सच में ब्यूटीफुल बनाना चाहते हैं, सच में अच्छा बनाना चाहते हैं, तो 3 चीज़ों को आपने कभी नहीं मिस करना, कभी नहीं छोड़ना। सबसे पहले अल्लाह से कनेक्शन। अब अल्लाह से कनेक्शन आप कैसे बनाएँगे? सबसे पहले कोई माँ-बाप अगर सुन रहा है, तो उनको चाहिए कि आप अपने बच्चों को बोलो, आप नमाज़ के पाबंद बनाओ, क्योंकि अब उन पर नमाज़ फ़र्ज़ हो चुका है। आपका बच्चा, बच्चा नहीं रह गया, वो बड़ा हो गया, ठीक है? उन पे नमाज़ फ़र्ज़ हो चुका है। तो आप उनसे नमाज़ का कहें, आप उनसे कुरान का कहें, और ऑनलाइन इतनी सारी क्लासेस और ये वो मौजूद है। आप जैसे ट्यूशन्स के लिए इतने परेशान होते हैं, आपको फ़िज़िक्स के अलग ट्यूशन रखने हैं, आपने केमिस्ट्री के अलग ट्यूशन रखने हैं, मैथ्स के अलग ट्यूशन रखने हैं। तो आप एक ट्यूशन बच्चे के कुरान के लिए भी रख दें, आप एक ट्यूशन बच्चे के दीनी तालीम के लिए भी रख दें। अगर बच्चा 3-3 इतने सारे सब्जेक्ट्स का बर्डन उठा रहा है, तो वो एक दीनी तालीम का भी बर्डन उठा ही सकता है, ठीक है ना? तो माँ-बाप को भी चाहिए कि इस चीज़ पर ध्यान रखें, क्योंकि इस एज में बच्चा खुद से सही रास्ते पे नहीं जाएगा। कहीं न कहीं उसे एक गाइड की ज़रूरत पड़ती है, और वो गाइडेंस उसको कहाँ से मिलेगी? अपने उस फिज़ूल दोस्तों से नहीं मिलेगी, माँ-बाप से ही मिलेगी। तो माँ-बाप ने ही सिखाना है ये सारी चीज़ें, ठीक है? तो पहले मैंने क्या बोला कि 3 चीज़ों को नहीं छोड़ना है। पहले अल्लाह से कनेक्शन, दूसरा माँ-बाप की इज़्ज़त। आपने माँ-बाप का दिल दुखाया तो आप कहीं खुश नहीं रह पाओगे, ठीक है? तो माँ-बाप की इज़्ज़त करनी हमने, और अपनी हया और अपनी दिल की हिफ़ाज़त करनी है। आपका जो दिल है, वो एक हीरा है, बहुत कीमती हीरा है। अब बताओ, आप किसी हीरे को यूँ रोड में फेंक तो नहीं दोगे? नहीं फेंकोगे ना? उसकी हिफ़ाज़त करोगे। उसको किसी गैर को देखने तक नहीं दोगे आप उस दिल को, ठीक है? छूना तो बहुत दूर की बात है, उस सॉरी हीरे को किसी गैर को देखने को भी नहीं दोगे। तो आपका दिल भी उस हीरे की तरह है, आपने इसकी हिफ़ाज़त करनी है। ऐसे ही किसी को अपना दिल दे नहीं बैठना है, ठीक है? लोगों के बहकावे में नहीं आना है। और अपनी हया, चाहे वो लड़का हो, चाहे वो लड़की हो। लड़का हो, आपको अपने नज़र की हिफ़ाज़त करनी है। लड़की हो, आपको पर्दे का ख़्याल रखना है, आपको अपनी नज़र की हिफ़ाज़त करनी है, दिल की हिफ़ाज़त करनी है, ठीक है? तो इन 3 चीज़ों को ध्यान में रखें, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट अल्लाह से कनेक्शन है। जब आपके दिल अल्लाह से कनेक्ट हो जाएगा, आपको खुद अपने माँ-बाप की जो अहमियत है, वो समझ में आने लगेगी, आप खुद इज़्ज़त करेंगे। फिर आपको खुद पता चल जाएगा कि दुनिया में मुझे किस लिए भेजा गया है, मेरे लिए क्या सही है, क्या गलत है। अल्लाह ताला आपको खुद रास्ता दिखाने लगेंगे। तो बस इन 3 चीज़ों पर काम करें, और हाँ, माँ-बाप को भी चाहिए कि अपने बच्चों को समझें। अब बाज़ दफ़ा ये क्या होता है ना हमारे साथ, कि मैंने ये तो बोल दिया बच्चे को ये करना चाहिए, बच्चे को वो करना चाहिए। अब माँ-बाप क्या करते हैं, अगर कोई बच्चा 20-21 की एज, यानी कि एक शादी की एज में पहुँच गया। अब कोई बच्चा बहुत अच्छे-अच्छे कॉलेजेस में जा रहा है, जहाँ लड़के-लड़के सब है, या सोशल मीडिया यूज़ कर रहा है, माँ-बाप ने मोबाइल भी दे दिया, कॉलेज भी भेज रहे हैं। अब वो बच्चा 22-23 की उम्र में आ गया, शादी की एज में आ गया, तो ज़ाहिर-सी बात है, इतनी एज तक वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता। जितना हमारे लिए अब ये सब आसान हो गया है ना, नहीं कर सकता है कंट्रोल। उसे कोई पसंद आएगा, अब वो सही रास्ते में, वो बच्चा अब दीन सीख रहा है, टीनेज से ही दीन सीख रहा है, दीन को समझ रहा है। अब उसको समझ में आ गया कि मैं किसी की ज़िम्मेदारी ले सकता हूँ, या वो लड़की समझ गई कि हाँ, मैं निकाह के लायक हो चुकी हूँ, ठीक है? अब उस एज में वो गुनाह से बचने के लिए, हराम से बचने के लिए अपने माँ-बाप को कह रहा है कि मुझे ये फलाँ शख़्स पसंद है, या फलाँ लड़का या फलाँ लड़की पसंद है। अब उसके माँ-बाप वहाँ पे वाक़ई में टॉक्सिक बन जाएँगे। क्या बोलेंगे, नहीं तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? तुमने ये क्यों किया? तुम हमारी पसंद से करोगे, तुम्हें रिच इंसान चाहिए, मैं तुम्हारे लिए ऐसा ढूँढूँगा, या माँ-बाप कहते मैं ऐसा ढूँढूँगा, इस पे क्या है ये वो ये नहीं देखते कि अगर वो माँ-बाप वो ये नहीं देखते कि बच्चा इस एज में पहुँच गया है। अब अगर उनकी बात नहीं मानी गई, तो वो उससे बातें करते रहेगा, वो फिर हराम में आ जाएगा। तो अगरचे जिस किसी को भी बच्चे ने पसंद किया है, जो शादी की एज को पहुँच गया बच्चा या बच्ची जो भी हो, उसने पसंद किया है, वो उसको देखे, समझे, सही है, तो फिर करा दे।
اور نہیں ہے تو پھر سمجھائیں، لیکن ایسا ہرگز ہم نے ٹاکسک نہیں بننا، کیونکہ وہاں پہ انسان سمجھدار ہو جاتا ہے، میچیور ہو جاتا ہے۔ پھر کوئی غلط قدم اٹھا لے گا تو پھر پرابلم ماں باپ کو ہوگی، پھر وہاں پہ ماں باپ نہیں سمجھیں گے۔ تو دیکھو ان سارے ایجز میں کیا ہوتا ہے نا کہ کبھی کبھی ماں باپ کو بھی بچوں کی باتیں سمجھنی چاہیے، اور کبھی کبھی بچوں کو بھی ماں باپ کی باتیں سمجھنی چاہیے، تو دونوں طرف سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کسی ایک کو ہم نہیں کہہ سکتے ہیں۔ بس یہی پہ میں اس سے زیادہ نہیں بولوں گی، ہوپ آپ سب کو سمجھ میں آ گیا ہوگا میری باتیں۔ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو ماشاء اللہ بہت بہت ہی اچھا لگا ہم سب کو۔ تو میں آپ سب کو بتا دوں کہ یہ بھی ہمارے جیسے ہی اسٹوڈنٹ ہے جو لگاتار کلاس کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو جیسے کہ آپ نے سنا، تو دیکھیں کہ اگر آپ دین کو سیکھنا چاہتے ہیں واقعی میں، تو ایز اے اسٹوڈنٹ ہم سب اسٹوڈنٹ آف دا قرآن ہے، رائٹ؟ ہم لوگ کوئی اسکالر، کوئی معلم نہیں ہے، لیکن قرآن ڈیمانڈ کرتا ہے آپ سے کہ آپ کتنا ایفرٹ ڈال رہے ہو۔ دیکھیں آپ کے ارد آپ کے ساتھ یہ کلاس کر رہے ہیں، رائٹ؟ لیکن اتنے اچھے سے آپ کو ہر ایک چیز کو سمجھا پا رہی ہے۔ تو دیکھیں آپ سب بھی، ایچ اینڈ ایوری پرسن ہیو دیئر اون پوٹینشیل ٹو اسٹڈی دا قرآن، اینڈ اس کو انٹرپریٹ کر کے اس کو لوگوں تک بیان کرنے کا پوٹینشیل سب میں ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا بلغنی ولو عنی آیا، اگر آپ کو ایک بھی قرآن کی آیات معلوم ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ لوگ اسے شیئر کرو۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ سب جو بھی آج کلاس میں ہیں، اگر آپ سب بھی اگر کلاس لینا چاہتے ہیں، اگر کچھ بھی کلاس میں شیئر کرنا چاہے دین کے بارے میں کچھ بھی، چاہے غلط صحیح، وہ میٹر نہیں کرے گا۔ اسی لیے نہیں کرے گا کیونکہ ہم لوگ جب تک غلطی نہیں کریں گے، آپ بتائیں تب تک ہم لوگ کیسے سیکھیں گے، رائٹ؟ اسی لیے ہم لوگ غلطی کریں گے اور اللہ اس غلطیوں کو معاف کرے گا، اور اللہ سکھائے گا ہمیں۔ اللہ سے الرحمن علم القرآن خلق الانسان، اللہ خود کہہ رہا ہے کہ اللہ وہ رحمان جو علم القرآن، جو تمہیں قرآن سکھایا ہے۔ تو جو بھی انسان، ہم آپ یا کوئی بھی انسان اگر ابھی قرآن سیکھ رہا ہے یا پاسٹ میں سالوں سال پہلے سیکھ لیا ہے، یا فیوچر میں سیکھے گا، اسے اللہ سکھائے گا، آپ ہم نہیں سکھا سکتے۔ اور اس چیز میں ہم اور ایڈ کرتے ہیں ایک بات جو میم نے کہا آپ لوگوں کو۔ دیکھیں جو اللہ نے ماں باپ اور بچوں کے بیچ میں جو ریلیشن رکھا ہے وہ بیلنس رکھا ہے۔ اللہ نے قرآن میں سورۃ الاسراء میں کہا ہے، اللہ خود کہتا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت بہترین احسن سلوک کرو، اور تمہیں اور تم انہیں بہت بہترین سے اس کے سامنے، مطلب ان کے سامنے اپنے پر کو جھکا کر رکھو، اور انہیں تکلیف مت دو، اللہ کہتا ہے۔ تو ہر ایک بچہ یہ کرے گا، اس کے باوجود اللہ کیا کرے، لیکن اگر تمہارے ماں باپ تمہیں شرک پر آمدہ کرے یا برے کام کرنے کے لیے بولے، تو ہرگز تم اس کی بات مت ماننا، تم اللہ کی بات ماننا۔ یعنی یہ ایک ایکسٹینشن ہے کہ اللہ سب سے سپریم ہوگا، کلمت اللہ علیا، اللہ کا کلام سب سے اوپر ہوگا، اللہ کی باتیں سب سے اوپر ہوں گی۔ یعنی یہ بات صحیح ہے کہ بچوں کے اوپر، مطلب ماں باپ کے اوپر بچوں کا حق ہے، بچے ان کو کیئر کریں گے، ان کی دیکھ بھال کریں گے، یہاں تک کہ ان کے ماں باپ اگر کافر بھی ہونا، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ ایک بچہ وہ نان مسلم گھر میں پیدا ہوا، لیکن اس کو اللہ نے ہدایت دے دیا، رائٹ؟ لیکن اس کے ماں باپ نان مسلم ہے اب بھی، تو کیا وہ بچہ اپنے ماں باپ سے دور ہو جائے گا؟ کیا وہ اپنے ماں باپ بولے گا نہیں نہیں آپ تو نان مسلم، آپ تو کافر ہے، تو آپ سے ہم دور ہو جا رہے ہیں، آپ کو دیکھنا یا آپ کا کیئر کرنا میری ذمہ داری نہیں؟ ایسا بالکل نہیں ہے، بالکل ان کو ویسی ہی عزت دے گا جیسے کوئی دیندار بندہ اپنے ماں باپ کو عزت دیتا ہے۔ لیکن جو بچوں کا حق ہے، بچوں کا حق، یہاں پر آپ کو کہیں بچوں کا حق ہے کہ بچے اگر کم بچے ابھی
कम एज में हैं, तो माँ-बाप का केयर चाहिए, माँ-बाप का प्यार चाहिए। लेकिन माँ-बाप बच्चों को केयर देने देने का टाइम नहीं है उनको, और उनको अपना ऑफ़िस देखना है, दोनों माँ-बाप ऑफ़िस देख रहे हैं, यहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, और कहीं न कहीं अपने बच्चों का जो क्या बोलते हैं उसको, जो बचपना है उसको खो दे रहे हैं। उनको वैसा तर तरबियत नहीं दे रहे हैं। उनका प्रायोरिटी अब बच्चा का तरबियत नहीं रहा। उनका प्रायोरिटी ये मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड बन गया कि हमको तो ये करना है, वो करना है। आपको एवरीथिंग इज़ गुड, बट अगर प्रायोरिटी है कि उन उनके तरबियत से ज़्यादा प्रायोरिटी कुछ है, तो गलत बात है। और यहाँ पर डिस्टिंक्शन और एक चीज़ मैं अपने जो माशरे में देखता हूँ, जो मैम ने कहा बहुत अच्छे तरीके से, कि अगर एक दीनदार लड़का है, वो दीन को टीन एज से पढ़ रहा है और दीन को समझता है, और वो एक इस एज में आ गया है कि अब वो कहता है कि यस, आई एम रेडी फॉर निकाह, और अपने बच्चों को और अपने माँ-बाप को बोलता है। उसके बाद उनके माँ-बाप को पता है कि मेरा बच्चा कितना दीनदार है, और ऑब्वियसली जो दीनदार बच्चा, ऑब्वियसली वो दीनदार ही को ज़्यादा प्रायोरिटी देगा। और वो बच्चा कहता भी है कि हाँ, हम दीनदार ही चाहिए, हमको पैसा, खूबसूरती, रिच, ये वो हमको नहीं चाहिए। लेकिन वहाँ पर माँ-बाप स्टॉन्च हो जाते हैं, वहाँ कहते हैं कि नहीं, हम नहीं कराएँगे, कुछ भी हो जाए। तुम मर जाओ लेकिन वहाँ हम नहीं कराएँगे। और माँ-बाप ऐसे बच्चों को इमोशनल ब्लैकमेल करते हैं, कहते हैं कि अगर तुमने वहाँ पर किया, तो तुम मेरा मरा हुआ मुँह देखोगे। तो मैं आपको कहूँ, ये आपका कोई हक नहीं है, आप नहीं बोल सकते। और इसके अगर आपके अगेंस्ट वो बच्चा, मेल की बात कर रहे हैं, अगर क्योंकि मेल अपना वली होता है, मेल का वली माँ-बाप नहीं होते, ये बात हम सब जान लें, लेकिन फीमेल का वली बाप है या उसके बड़े भाई। अगर मेल सब कुछ इस्लामिक तरीके से वो करना चाह रहा है, अगर उनके घर वाले नहीं मान रहे, अगर वो कर लिया, उसमें कोई बुरा नहीं, क्योंकि उसका वो हक है। हाँ, माँ-बाप का ये बिल्कुल हक है। अगर अगर माँ-बाप को ऐसा लगता है कि नहीं, जिसको वो पसंद किया वो सही नहीं है, सही में उनमें कुछ खोट है, उनमें कुछ सही में जेन्युइनली प्रॉब्लम है, तो ही और ही और शी मस्ट कन्विंस हर सन, बट फिर भी उनको मजबूर नहीं कर सकता है। ये सारे पॉइंट्स, और एक पॉइंट हम इसमें जोड़ना चाहेंगे कि जब आप टीन एज में हो, तो आपके इर्द-गिर्द, आप स्कूल, कॉलेज, जैसे मैम ने कहा, आप आपको बहुत बेइंतहा एक्सपोज़र मिला हुआ, आपको इंस्टा मिला हुआ, आपको फ़ेसबुक मिला। मेरे को कहना है कि आपको बिगड़ने के लिए घर से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बिगड़ना हो ना, आप अपने रूम में बैठकर, चार दीवारी में बैठकर भी बिगड़ सकते हो, क्योंकि सारे सोशल मीडिया के एक्सेस आपको मिले हुए हैं। और यहाँ तक कि आजकल के माँ-बाप, बच्चे 9-10 में हैं, वो अपने माँ-बाप वो अपने बच्चों को एंड्रॉइड फ़ोन दिए हैं, और किस नाम पर, कि मेरे बच्चे तो पढ़ने वाले हैं, ऑनलाइन करने वाले हैं। और उन्हें और उन और उन माँ-बाप को ये खबर ही नहीं कि उसके बच्चे क्या क्या कर रहे हैं। अगर आपने बच्चों को अपने हाथ में ये फ़ोन का हथियार दिया है, देन यू मस्ट नो कि वो क्या कर रहे हैं। एक वक़्त, जब तक वो टीन एज है, तब आपको ख़्याल रखना पड़ेगा कि उनकी ज़िम्मेदारी आप पर है। आप उसको ऐसे नहीं छोड़ सकते। तो जब टीनएजर में बच्चे हैं, उनको इस दीन के बारे में बताना है कि कब आप उस चीज़ के लिए फिट होंगे, कब आपका इमोशन सही जगह च चैन चैनलाइज़ होगा। क्योंकि मुसलमान बिल्कुल फ्रीली नहीं बोल सकता, हम तो ऐसे दोस्त बना रहे हैं, नो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल। और खास तौर पर मैं लड़कियों के बारे में कहता हूँ कि आपको स्टॉन्च रहना पड़ेगा। एरू गेरू नथु खेरू, आपको सलाम करे, आपकी तारीफ करे, तो आप उन्हें अच्छे से दबाव नहीं दो। आप आप स्पेशल हो। बहुत सारी लड़कियों को हम खुद देखते हैं, लोग आके बोलते हैं, कोई सलाम बोलते वो खुश हो गई, अब वो खुद बात करना चाह रही है उन लड़कों से। जस्ट थिंक, ऐसा माइंडसेट मुसलमान मर्द, औरत या लड़की या लड़का का नहीं हो सकता। तो खैर, आप लोग को कैसा लगा ये क्लास, आप लोग बताइएगा ग्रुप में। और आप में से जो भी अगर कुछ भी क्लास लेना चाहे या दीन की बात शेयर करना चाहे, तो आप लोग भी इसी तरीके से ले सकते हैं। अगर किसी का सवाल हो तो फिर पूछे, वरना फिर खत्म करते हैं।
किसका सवाल है? ठीक है, तो आई थिंक नहीं है किसी पास सवाल। किसी पास सवाल है? आप बोल दे, अगर नहीं है तो टाइप कर दे कि नहीं है, तो क्लास खत्म करते हैं। ओके। ओके फिर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बारक वालेकुम फ़ीक़ हकीम व नफ़अना बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।